وقال النبي صلى الله عليه وسلم من احب دنيا اضر باخرته ومن احب اخرته اضر بدنيا فآثروا ما يبقى على ما يفنى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم انا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية او كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم دوستو اور بھائیو، اللہ رب العزت نے ہم سب کی دنیا آخرت کی کامیابی دین میں رکھی ہے. آج تک جتنے کامیاب ہوئے ہیں دین پر چل کر کامیاب ہوئے ہیں، اور جنہوں نے دین سے ہٹ کی زندگی گزاری وہ ناکام ہو گئے. پچھلے زمانوں میں جو گزرے ہیں، فرعون اپنے زمانے میں بادشاہ ناکام ہو گیا، وزیر اس کا حامان ناکام ہو گیا، نمرود ناکام ہو گیا، شداد ناکام، ابو جہل ناکام. یہ دین سے ہٹ کے زندگی گزارنے کی وجہ سے ناکام ہوئے ہیں، مال کی کمی کی وجہ سے نہیں، عہدوں کی کمی کی وجہ سے نہیں. ایسی وہ قومیں بھی ناکام ہو گئی جنہوں نے زندگی ہٹ کے گزاری دین سے، اور یہ سلسلہ قیامت تک چلے گا. جو دین کے مطابق زندگی گزارے گا وہ کامیاب ہوں گے.